अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GNN। मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूं अंजला इरफान। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि बानी PTI को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ मिल गया। तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर, रिहा करने का हुक्म। बानी PTI को ट्रायल कोर्ट में पेश होने की हिदायत। अदालत ने 10-10 लाख रुपए के मचलकों के एवज जमानत मंजूर कर ली। रिमार्क्स दिए कि ट्रायल के दौरान अगर अदालत से ताउन न किया तो जमानत का ऑर्डर वापस हो सकता है। ज़राए के मुताबिक उधर लाहौर में बानी PTI के खिलाफ जिना हाउस हमले समेत 8 मुकदमात पर जमानत की दरख्वास्तों पर समाअत 30 नवंबर को होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस 2 में भी बानी PTI की जमानत मंजूर कर ली। अदालत ने बानी PTI को 10-10 लाख रुपए के मचलके जमा करवाने और ट्रायल कोर्ट के सामने पेश होने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने तोशाखाना 2 केस में बानी PTI की दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। बानी PTI के वकील सलमान सफदर और FIA प्रोसिक्यूटर अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत अदालत ने इस्तफसार किया कि जिन 3 कस्टम्स अफसरान ने तोशाखाना के तहफ़ की कीमत गलत लगाई उनसे मुताल्लिक़ क्या कार्रवाई हुई। इस पर FIA प्रोसिक्यूटर ने बताया कि कस्टम्स अफसरान से कोताही हुई, लेकिन वो क्रिमिनल मिसकंडक्ट नहीं था। जिसने माली फायदा उठाया वो बेनिफिशरी क्रिमिनल मिसकंडक्ट का मुर्तकिब हो। FIA प्रोसिक्यूटर ने कहा कि अदालत जो भी फैसला करे, लेकिन मीडिया में पहले से है कि जमानत हो जाएगी। इस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा मीडिया से खुद को मुस्तस्ना कर ले। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि मीडिया अगर सनसनी नहीं फैलाएगा तो उनका कारोबार कैसे चलेगा। दौरान समाअत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि पिछली हुकूमत तोशाखाना की तफसीलात नहीं बताती थी, हम पूछते थे तो तोशाखाना की तफसीलात छुपाई जाती थी। हाई कोर्ट में गुज़श्ता हुकूमत कह रही थी कि तोशाखाना का किसी को पता नहीं होना चाहिए। अदालत ने तोशाखाना 2 केस में बानी PTI की दरख्वास्त जमानत मंजूर करते हुए उन्हें 10-10 लाख रुपए के मचलकों के एवज रिहा करने का हुक्म दे दिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अतातार कहते हैं कि बानी PTI की रिहाई का इम्कान नहीं है। 9 मई समेत दीगर मुकदमात में ट्रायल चल रहा है और कहीं जमानत नहीं हुई। तोशाखाना 2 केस की समाअत भी ट्रायल कोर्ट में जारी है। मुज़ाकरात के हवाले से कहा कि वफाकी हुकूमत की सूबों से बातचीत चलती रहती है। वज़ारत दाखिला बातचीत कर रही है, लेकिन पुरअमन रहने की गारंटी कौन देगा। इनका माजी का कंडक्ट बताता है कि ये एहतजाज की आड़ में जलाओ घेराव करते हैं। बाकी है, ये जमानत की स्टेज आती है फाइनल वर्डिक्ट से पहले। तो अभी ट्रायल कोर्ट में इस केस की समाअत हो रही है, शवाहिद और सबूत दिए जा रहे हैं। तो मैं नहीं समझता कि इस बेल से कोई खासा फर्क पड़ेगा, क्योंकि उनकी ऑलरेडी 9 मई के केसेस में वो गिरफ्तार हैं। 8 केसेस 9 मई के ऐसे हैं जिसमें उनकी अभी बेल नहीं हुई, तो रिहाई तो मुमकिन नहीं होगी। और साथ ट्रायल कोर्ट में जो केस चल रहा है वो अपने मंतकी इंजाम तक उसने पहुंचना है। जो तोशाखाना के केसेस हैं उसके अंदर इररिफ्यूटेबल एविडेंस, जो नाकाबिले तरदीद सबूत होते हैं, वो अपनी जगह मौजूद हैं। उनको ये कैसे रिफ्यूट करेंगे। कोर्ट ने बाकायदा तौर पे ये कहा कि अगर ये बेल मिसयूज की गई तो फिर ये बेल कैंसिल भी हो सकती है। तो ये हतमी बात नहीं है। कैसे लोगों को उकसाया गया और लोगों को ये कहा गया कि दिफाई तनसीबात पे हमला करें, तो जिस तरीके से ये मामलात हुए हैं, मैं समझता हूँ कि इसमें नाकाबिले तर्दीद सबूत मौजूद हैं और उन केसेस की भी समाअत आगे जाके किसी मंतकी इंजाम तक पहुंचनी है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट हर केस में बानी PTI को रिलीफ दे रही है। आईनी और कानूनी माहिरीन का कहना है कि तोशाखाना 2 केस में मरकजी मुलजिमा बुशरा बीबी को जमानत मिलने के बाद बानी PTI को भी जमानत मिलना 100% यकीनी था। उन्होंने मुकदमात की सेहत पर भी सवालात उठा दिया। जमानत का मतलब बरियत नहीं। आईनी और कानूनी माहिरीन ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बानी PTI की जमानत का फैसला दुरुस्त करार दे दिया। माहिर कानून हाफिज एहसान का कहना है कि इस केस में जमानत मिलना मुतवक्के था, लेकिन ट्रायल पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI को हर केस में रिलीफ दिया है। 190 मिलियन पाउंड केस बहुत ही टफ है। इसमें साबिक वजीर आजम पर संगीन इल्जामात हैं। जहाँ ट्रायल चल रहा है उसके ऊपर इफेक्ट नहीं करेगी। इनको इंस्टेंट रिलीव कर दिया जाए, इमीडिएट कर दिया जाए अगर किसी केस में इन्वॉल्व नहीं है। तो ये अब इसका ये कहना कि हाई कोर्ट ने कहा है कि उन्हें रिलीज कर दिया जाए अगर वो किसी और केस के अंदर इन्वॉल्व नहीं है, तो 190 मिलियन पाउंड्स के अंदर उनकी अरेस्ट है और उसके अंदर वो जेल में रहेंगे। इस केस के अंदर रिलीज हो जाएंगे। माहिर कानून जहांगीर जदून का कहना है कि जमानत मिलना बानी PTI की अखलाकी फतह है। जब बोगस केस बनाएंगे तो फिर उनका अंजाम भी ऐसा ही होगा। बेल भी उनकी एक बहुत बड़ी अखलाकी फतह है स्टेज पे कि उनको जेल के अंदर मुसलसल रखा हुआ है। उनको जब अदालत कहती है रहा करो तो फिर किसी दूसरे में मतलूब नहीं है या वहाँ पे वो बंद नहीं है तो उनको रहा कर देना चाहिए। अगर वो किसी दूसरे केस में जो है उनकी ना अरेस्ट है, ना कुछ है, ना कैद है, वो तो फिर ज़ाहिर है उनका केस बनता है कि उनको रिहा कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर आबिद जुबैरी कहते हैं तोशाखाना 2 भी जाली केस है, इसलिए अदालतें जमानतें दे रही हैं। तोशाखाना के केसेस बिल्कुल सारे इनके खिलाफ जो इस वक्त केसेस बनाए गए हैं उस वक्त जाली हैं।
انکلوڈنگ وہ 190 ملین القادر ٹرسٹ اور یہ ساری جو کیسز ہیں. اور آپ دیکھیں آہستہ آہستہ سب کیسوں میں یا تو ان کی ضمانت ہو رہی ہے یا ان کے کیسوں کو سیٹ اسائڈ کیا جا رہا ہے. وہ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ ضمانت ملنے کے باوجود توشہ خانہ 2 کیس کے ٹرائل پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. اور تحریک انصاف کے احتجاج کا معاملہ، وزارت داخلہ نے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں رینجرز اور ایف سی کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے. اس حوالے سے بات کریں گے عثمان بٹ سے. عثمان بتائے گا. جی بالکل، 24 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کا یہ معاملہ ہے اور وفاقی دارالحکومت میں رینجرز جو ہے وہ تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. وزارت داخلہ نے رینجرز اور ایف سی کی تعیناتی کی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے. چیف کمشنر کی جانب سے وزارت داخلہ کو مراسلہ جو ہے وہ بھجوایا گیا تھا. اس میں کہا گیا تھا کہ ریڈ زون کی جو سیکورٹی ہے وہ رینجرز کے حوالے جو ہے وہ کی جائے اور اسی حوالے سے رینجرز اور ایف سی کو انسدادی دہشت گردی ایکٹ کے تحت اختیارات جو ہے وہ حاصل ہوں گے. رینجرز اور ایف سی جو ہے وفاقی پولیس کی امن و امان کے معاملے میں معاونت کرے گی. جی ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا. اور پیپلز پارٹی کی وفاقی حکومت سے تحفظات برقرار ہیں. وفاقی حکومت سے مذاکرات کے لیے اعلیٰ سطح کی کمیٹی تشکیل. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی اور گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی شامل ہیں. شہری رحمان، راجہ پرویز اشرف اور دیگر کمیٹی کا حصہ ہیں. وفاقی حکومت کے ساتھ تحفظات اٹھانے اور مسائل کے حل کا جائزہ لیا جائے گا. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس آئندہ مہینے طلب. کمیٹی اپنی سفارشات سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں پیش کرے گی. وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کا ایجنڈا پاکستان کی ترقی کو روکنا ہے. تحریک انصاف کے سمجھدار لوگ بانی پی ٹی آئی کو انتشار کی سیاست سے روکیں. انہوں نے مزید کیا کہا، آپ کو دکھاتے ہیں. پوری دنیا میں پاکستان کی معاشی بحالی کے چرچے ہو رہے ہیں. پاکستان کے عوام میں ایک امید پیدا ہو رہی ہے. اس موقع پہ پھر وہی دھرنے، انتشار اور فساد کی کال دینا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایجنڈا یہی ہے کہ پاکستان کی ترقی کو سیبوٹاج کرنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اندر اتنے سمجھدار لوگ موجود ہیں کہ جو اپنے بانی کو قائل کریں گے کہ اس قسم کی پاکستان کو اب منفی اور انتشار کی سیاست کی ضرورت نہیں ہے. اور ان کے اگر مقدمات کا انہیں سامنا ہے تو ان کا اسی طرح وہ سامنا کریں جیسے ہم نے ان کے قائم کردہ مقدمات کا پاکستان کی عدالتوں میں سامنا کیا تھا. خود کی بے گناہی ثابت کی تھی. ہم نے نہ امریکہ کی کانگریس کے آگے جا کے منتیں کی تھیں، نہ ہاؤس آف لارڈز برطانیہ میں جا کر منتیں کی تھیں. ہم نے پاکستان کے مقدمے پاکستان میں ہی لڑے تھے اور جیتے تھے. تو اگر ان کی بے گناہی ہے تو وہ ثابت ہوگی. لیکن اگر انہوں نے کوئی گناہ کیا ہے اور 190 ملین پاؤنڈ جو پاکستان کے عوام کا پیسہ تھا، برطانیہ سے آیا تھا، اس پہ ڈاکہ ڈالا ہے تو پھر انہیں اپنے اس جرم کی سزا ضرور ملنی چاہیے. دوسری جانب سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن نے کہا ہے کہ 24 نومبر کو عوام کو یرغمال بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. چند لوگ اپنے مقاصد کے لیے نوجوانوں کو استعمال کرتے ہیں. گن پوائنٹ پر حکومتوں کو یرغمال نہیں بنایا جا سکتا. اگر مجھے کوئی پروٹیسٹ کرنا ہے تو پروٹیسٹ کا مقصد یہ قطعاً نہیں ہے کہ میں کوئی ایمبولینس جلا کے پروٹیسٹ کروں. پروٹیسٹ کرنے کا مقصد قطعاً نہیں ہے کہ میں ریڈیو پاکستان پشاور کی بلڈنگ جلا کے پروٹیسٹ کروں. پروٹیسٹ کرنے کا مقصد قطعاً نہیں ہے کہ میں پی ٹی وی پہ حملہ کر کے پروٹیسٹ کروں. پروٹیسٹ کرنے کا مقصد قطعاً نہیں ہے کہ میں پارلیمنٹ پہ حملہ کر کے پروٹیسٹ کروں. جو قومی لیڈرز ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے لوگوں کو آپ کس چیز کے لیے قائل کر رہے ہیں، ان کو کیا سکھا رہے ہیں. اگر آپ نے آج نوجوان نسل کو وائلنس سکھایا تو آج آپ شاید خوش فہمی میں ہو کہ چلو نوجوان نسل کا ایک سیکٹر آپ کو سپورٹ کر رہا ہے. کل کو خدا نہ خاصہ اگر وہی نوجوان نسل کا سیکٹر آپ کے خلاف ہوا تو وہ وہی بندوق جو آپ نے ان کے ہاتھ میں دی ہے، وہی بدتمیزی جو آپ نے ان کو سکھائی ہے، کل کو خدا نہ خاصہ وہ آپ کے خلاف بھی استعمال ہو سکتی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی ملاقات. ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی. باہمی دلچسپی کے امور اور بین الصوبائی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی ملاقات ہوئی ہے. اس ملاقات میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی. باہمی دلچسپی کے امور اور بین الصوبائی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. مریم نواز کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں رہنے والے بھائیوں کی مانند ہیں. دہشت گرد بلوچستان کی ترقی پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں. بلوچستان کی ترقی دراصل پاکستان کی ترقی ہے. اس حوالے سے بات کریں گے فصیح اللہ سے. فصیح اللہ بتائے گا ملاقات کا احوال. جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی نے ملاقات کی ہے. ملاقات میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی گئی ہے، جبکہ باہمی دلچسپی کے امور اور بین الصوبائی ہم آہنگی کے فروغ کے حوالے سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے.
اس موقع پر مریم نواز کا کہنا تھا کہ بلوچستان میں رہنے والے بھائیوں کی امانت ہے، جبکہ دہشت گرد بلوچستان کی ترقی پر اثر انداز ہونا چاہتے ہیں۔ بلوچستان کی ترقی دراصل پاکستان کی ترقی ہے، اور انہوں نے مزید کہا کہ دہشت گردی کے مسئلے کے حل کے لیے بھرپور معاونت کریں گے، جبکہ صوبائی سطح پر باہمی تعاون کو مزید فروغ دیں گے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ پاکستان میں ترقی کا سفر جاری و ساری رہے گا، جبکہ قومی یکجہتی اور بین الصوبائی ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے مل جل کر کام کریں گے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے جو ہے مریم نواز کی پنجاب کی عوام کی مثالی خدمات جو کر رہی ہیں اس پر ان کو خراج تحسین پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بہت شکریہ آپ کا۔ وی پی این کو حرام یا غیر شرعی نہیں کہا، ایک لفظ کی غلطی سے ابہام پیدا ہوا۔ وی پی این سمیت کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کا درست یا غلط استعمال ہی اس کے شرعی یا غیر شرعی ہونے کے عمل کو طے کرتا ہے۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل ڈاکٹر راغب نعیمی کی صحافیوں سے گفتگو۔ سوشل میڈیا کے استعمال کے حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل اجلاس کا اعلامیہ بھی جاری ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ سوشل میڈیا کا استعمال اسلامی تعلیمات کی پیروی میں کیا جائے، توہین، گستاخی، بدامنی، انارکی اور ملک کی سلامتی کے خلاف وی پی این کا استعمال غیر شرعی لحاظ سے ناجائز ٹھہرے گا، اور وی پی این کا بات چیت اور تعلیمی اور تجارتی مقاصد کے لیے استعمال درست اور ٹھیک ہوگا۔ اور ٹیکنالوجی کے دیگر جدید ذرائع کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں ہے، اور ان کا مثبت استعمال وقت کی اہم ضرورت بن چکا ہے۔ ان کا اظہار پہلے بھی کر چکا ہوں کہ جو توجہ رہی ہے وہ غیر اخلاقی اور غیر شرعی معاملات کے حوالے سے رہی ہے۔ جو اس کا پازیٹیو استعمال ہے کسی بھی سوشل میڈیا ایپ کا، اس کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے، اور وہ بھی میں کئی جگہ پہ بیان کر ہوں کہ جن جن مقامات کے اوپر ہم اسے کر سکتے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب ازنا بخاری نے کہا ہے کہ 24 نومبر کو ہم وہی کریں گے جو دہشت گردوں کے خلاف کیا جاتا ہے۔ تحریک انصاف کے پاس پلان اے، بی اور سی ہے تو ریاست کے پاس پوری اے بی سی ہے۔ ایم پی ایز اور ایم این ایز کو فساد برپا کرنے کے لیے 4-4 لاکھ روپے دیے جا رہے ہیں۔ ہر ایم پی ایم این اے کو 2-2 اور 4-4 لاکھ روپیہ دیا جا رہا ہے۔ کیسے بھائی؟ کہاں سے؟ کون سے قانون کے تحت؟ اور یہ 2 لاکھ 4 لاکھ ایم پی ایم این اے کو آپ فساد برپا کرنے کے لیے جو ہے وہ آپ دے رہے ہیں، اور اس کے اوپر کوئی بندہ پوچھنے کے لیے، دیکھنے کے لیے، شاید اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہی اقدامات اٹھائیں گے جو دہشت گردوں کے جو ہے وہ ساتھ کیے جاتے ہیں، کہ انہوں نے اپنا بڑا کلیئر بتا دیا ہے، وہ مرنے مارنے کے لیے آ رہے ہیں، وہ جہاد سیاست ریاست کے خلاف جہاد کرنے کے لیے آ رہے ہیں، وہ جو ہے وہ فساد کرنے کے لیے آ رہے ہیں، وہ ہمارا جو کیپٹل ہے اس کو سیز کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے یہ کرنے کی اجازت تو نہیں دی جا سکتی۔ انہوں نے کہا ہمارے پاس پلان اے بھی ہے، سی بھی ہے، غالباً تو میں نے بتایا تھا کہ ریاست کے پاس پوری اے بی سی ہوتی ہے زیڈ تک، تو انشاءاللہ بتائیں گے۔ آپ باقی سے کہ تیاری کریں، یعنی خام خواہ کی بات نہ کریں، ان کو بھی ہیروئن بننے کا شوق ہے نا، تو تیاری کریں۔ اب یہ جمعرات تک ٹائم ہے، پھر جمعے تک ٹائم ہے، یہ نہ کریں، آپ کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے۔ اب برائے مہربانی جو آپ نے کرنا ہے آپ کر کے دکھائیں۔ ججز اور بیوروکریٹس کو پلاٹ الاٹمنٹ کیس کا معاملہ، سپریم کورٹ نے فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی کی اپیل منظور کرتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے۔ تفصیلات رپورٹ میں دیکھیں۔ اسلام آباد کے سیکٹر F14 اور 15 میں ججز اور بیوروکریٹس کو پلاٹ الاٹمنٹ کا کیس، سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ میں شامل جسٹس عائشہ ملک نے محفوظ شدہ مختصر فیصلہ سنایا۔ سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو دوبارہ معاملہ دیکھنے کی ہدایت کی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اسکیم کو غیر آئینی قرار دیا تھا۔ جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 21 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف درخواست پر محفوظ فیصلہ کیا تھا۔ فروری 2022 میں سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے F14 اور F15 کی اسکیموں کو غیر آئینی قرار دینے کے ساتھ اسے مفاد عامہ کے بھی خلاف قرار دیا تھا۔ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف فیڈرل گورنمنٹ ہاؤسنگ اتھارٹی اور ریٹائرڈ بیوروکریٹس نے سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی تھی۔ سیکٹر F14 اور F15 میں بیلٹنگ کے ذریعے سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال، گلزار احمد، نور ظہیر جمالی، امیر ہانی مسلم اور خلجی عارف حسین سمیت دیگر ججز اور بیوروکریٹس کو پلاٹ دیے گئے تھے۔ اور پنجاب حکومت کا اینٹی اسموگ مہم جاری رکھنے کا اعلان۔ پنجاب کے سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ اسموگ کا مل کر مقابلہ کرنا ہوگا، آلودگی پھیلانے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ پنجاب میں اسموگ میں کمی کے باوجود فضائی آلودگی برقرار ہے۔ رحیم یار خان 550 انڈیکس کے ساتھ پاکستان کا آلودہ ترین شہر رہا۔ عالمی درجہ بندی میں نئی دہلی آج بھی آلودہ ترین شہر قرار پایا۔ فضائی آلودگی میں کمی آئی ہے، ختم نہیں ہوئی، اینٹی اسموگ مہم جاری رہے گی، سینئر وزیر پنجاب کا اعلان۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ حکومت اقدامات اور شہریوں کے تعاون سے اسموگ کی شدت کم ہو گئی ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کے دوران انہوں نے کہا کہ آلودگی پھیلانے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ اسموگ جیسی قدرتی آفت کا مل کر مقابلہ کرنا ہوگا۔ نیچرل ڈیزاسٹر ہے
इसको हमें उसी तरह लेना पड़ेगा और हम सबको अपना किरदार एक नेशन, एक कुव्वत के साथ इकट्ठे होके इन चीज़ों का मुकाबला करना पड़ेगा। आलूदगी फैलाने वाले मजीद 15 भट्टे और 3 सनती यूनिट गिरा दिए गए हैं, जबकि 22 सनती यूनिट्स को सील किया गया है। जनूबी पंजाब की निस्बत सूबे के वस्ती अजला में फजाई आलूदगी की सूरत हाल ज्यादा बेहतर है। रहीम यार खान 550 पार्टिकुलेट मीटर्स के साथ मुल्क का आलूदा तरीन शहर रहा। लाहौर की फजा में भी जहरीले जर्रात पाए गए। स्मॉग में कमी के बाद लाहौर और मुल्तान डिवीजन में भी तालीमी इदारे खुल गए हैं और आज हाजिरी भी मामूल के मुताबिक रही। इसी तरह पंजाब भर में दर्स तदरीस का अमल मुकम्मल बहाल हो गया है। तलबा, सातिज़ा और अमले के लिए मास्क पहनने और आउटडोर सरगर्मियों पर पाबंदी बरकरार है। पंजाब में शहरियों को सेहत की बेहतरीन सहूलियात मुहैया करने का मिशन वज़ीर आला पंजाब के सेहतमंद जिंदगी प्रोग्राम के तहत लाहौर के मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में मेडिकल काउंटर्स लगा दिए गए। मुख्तलिफ बीमारियों के फ्री टेस्ट के साथ मुफ्त अद्वियात की फराहमी भी जारी है। फसीउल्लाह रिपोर्ट करें। पंजाब में शहरियों को सेहत की बेहतरीन सहूलियात मुहैया करने का मिशन वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर सरकारी अस्पतालों में खसूसी हफ्ता सेहत कैंप का आगाज कर दिया गया। लाहौर के मजंग टीचिंग अस्पताल में वज़ीर आला की मावन खसूसी बराए खवातीन वोकेशनल ट्रेनिंग सादिया तैमूर ने हफ्ता सेहत कैंप का इफ्तिताह किया। हमारी MS ने 9 काउंटर बनाए हुए हैं जिनके अंदर खवातीन और मर्द आ रहे हैं। अपनी बीमारी का आइडेंटिफिकेशन उनकी होती है कि इनको क्या मर्ज है, टेस्ट होते हैं। जो हामला खवातीन है उनको फौरी तौर पर वहीं पे उनको हम वैक्सीन लगा देते हैं। मुहिम के तहत हफ्ता सेहत कैंप में खसूसी मेडिकल काउंटर कायम किए गए। पहले रोज कायम 9 मेडिकल काउंटर्स पर 100 से ज्यादा मरीजों को तिबी सहूलियात मुहैया की गयी। क्लिनिकल हिस्ट्री, 2 साल से कम बच्चों की वैक्सीनेशन, शुगर, दमा, अस्थमा, TB, सांस और खवातीन की मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से स्क्रीनिंग टेस्ट के साथ फ्री अदवायात भी मुहैया की गयी। हेपेटाइटिस B है, C है, ब्लड शुगर लेवल्स चेक हो रहे हैं, HIV का टेस्ट भी हो रहा है और टाइप 1, टाइप 2 पेशेंट्स को स्क्रीन किया जा रहा है और उनको रजिस्टर किया जा रहा है ताकि उन पेशेंट्स को उनके डोर स्टेप पे हम इंसुलिन प्रोवाइड कर सकें। मजंग अस्पताल में इंसदाद स्मोक मुहिम के तहत खसूसी काउंटर भी कायम किया गया। हफ्ता सेहत कैंप 22 नवंबर तक जारी रहेगा। कैमरामैन मुमताज अली के साथ फसीउल्लाह, GNN लाहौर। और इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने बानी PTI की तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर करने का हुक्मनामा जारी कर दिया है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने एक सफ़े पर मुश्तमिल मुख्तसर हुक्मनामा जारी किया। इस सवाल से बात करेंगे अदरीस अब्बासी से। अदरीस बताएगा। जी बिल्कुल, देखें बानी PTI की तोशाखाना 2 केस में जमानत मंजूर होने का एक सफ़े पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने जारी कर दिया है। बानी PTI की 10 लाख रुपए मालियाती मुचलके और 2 जामिन के एवज जमानत मंजूर की जाती है। दरख्वास्त गुजार जमानत का गलत फायदा नहीं उठाएगा। दरख्वास्त गुजार ट्रायल कोर्ट में पर समात पर हाजिर होगा जब तक कि अदालत इस्तिस्ना जो है वो ना दे। दरख्वास्त जमानत के गलत फायदा उठाए तो इस्तकाज़ा जमानत वापस लेने की दरख्वास्त जो है वो दे सकता है। ये एक सफ़े पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जो है वो जारी किया गया है। जी ठीक है, शुक्रिया आपका।